جب یہاں گورنمنٹ فاطمہ جناح کالج لائے خواتین میں ہے یہ جو لاہور کا جو کالج ہے یہ بڑی ایک تاریخی حویلی میں واقع ہے اور یہ تقریباً کوئی 400 سال پرانی حویلی ہے دھیان سنگھ کی حویلی اس کو کہتے ہیں یہاں یہ کالج قائم کیا گیا ہے بنایا گیا ہے یہ جو یہ بعد میں بنی ہے یہ جو داخلی دروازہ ہے یہ بعد میں بنا ہے یہ حویلی میں پہلے نہیں تھا ہم یہاں پہ کچھ ایسی جگہ بھی ہیں جو کہ بعد میں تعمیر ہوئی ہیں کالج کے بعد جیسے کہ یہ عمارت آپ کو نظر آ رہی ہے آفس ہے پر جتنی عمارتیں ہیں لیکن جو اصل حویلی ہے ہم آپ کو وہ دکھانے سے پہلے ایک اس کی جو گزرگاہ ہے وہ دکھانا چاہ رہے ہیں کہ جیسے یہ جو جگہ ہے یہ حویلی کی لیے گزرگاہ ہوا کرتی تھی اور یہ جو میرے آپ اس طرف سفید رنگ کی جو عمارتیں دیکھ رہے ہیں یہاں پر ایک دوسری حویلی تھی یہ عمارتیں جو ہیں یہ بعد میں اس طرح سے رینوویٹ کی گئی ہیں ان کا جو آرکیٹیکچر ہے وہ اسی طرح رکھنے کی کوشش کی گئی ہے جیسے یہ پہلے اوریجنل آرکیٹیکچر جو تھا لیکن ان کی تعمیر بعد میں ہوئی ہے تو یہ حویلی کوئی اور تھی جو یہاں پر تھی جو دھیان سنگھ کی حویلی ہے وہ اگر آپ کو میں یہاں سے دکھاؤں تو یہ اس کا جو دروازہ ہے اوریجنل 400 سال پرانا جو گیٹ ہے ہم آپ کو ابھی وہ دکھاتے ہیں وہ جو سامنے آپ کو دروازہ نظر آ رہا ہے وہ بھی بعد میں بنا یہ ہے اس کا اصل دروازہ جو حویلی کا ہے اور کالج کا گیٹ بھی آپ اسی کو کہہ سکتے ہیں لیکن وہ جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ وہ بعد میں بنایا یہ ہے وہ گیٹ جو اصل جو حویلی کا تھا اب ہم آپ کو اس کے اندر بھی لے کے گا تو یہ جو ہم جس داخلی دروازے کے اندر داخل ہوئے ہیں وہاں پہ یہ حویلی جو ہے اپنی اوریجنل حالت میں ابھی بھی غائب ہے اور جو کالج سے اندر قائم کیا گیا ہے وہاں پر کلاسیں ہوتی ہیں اور یہ جیسے اوپر اگر آپ دیکھیں یہاں پر اب کلاسیں اس کو ایم اے کا بلاک کہا جاتا ہے یعنی ایم اے کی کلاسیں جو ہے وہ یہاں پر ہوتی ہیں یہ دیکھیں ایم اے کا بلاک یہ گیٹ بھی اسی طرح 400 سال پرانا یہ اگر ہم اس حویلی سے اگر آپ کو اس کا بیرونی منظر دکھائیں تو وہ کچھ اس قسم کا بنتا ہے ٹوٹل یہ جو جگہ ہے وہ 36 کنال تھی مجھے بتایا گیا کہ یہاں پہ کچھ 4 کنال تو قبضہ ہو چکی ہے 32 کنال پر یہ حویلی یا یہ کالج جو ہے یہ اس وقت قائم ہے بڑی یہ تاریخی جگہ ہے لاہور کی بالکل اس کے پیچھے اگر آپ کو میں کیمرہ اس طرف اس کی پچھلی سائڈ پر شاہی قلعہ موجود ہے چند ہی یعنی آپ کہہ لیں واکنگ ڈسٹینس پر اور اسی طرح یہاں پر تھوڑے ہی فاصلے پر اس کی بیک سائڈ پر وہ جو نئے نئے ریسٹورانٹ جو نئی فوڈ اسٹریٹ یہاں پر بنی ہے وہ بھی یہیں موجود ہے تو ایک طرح سے ہم جو اوریجنل قدیم لاہور ہے اس وقت میں وہاں پر موجود ہیں اور یہ حویلی بھی اس کے ایک طرح سے مرکز میں قائم ہے یہ ساری جگہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پر اب کلاسیں ہوتی ہیں نہ صرف یہاں پہ بلکہ یہ اوپر والی جو منزل آپ اگر آپ دیکھیں تو یہاں بھی کلاسیں ہوتی ہیں تو یہ بڑا ہی ایک ہمارا کلچرل ہیریٹیج ہے اور میرا خیال ہے کہ اس کو پرزرو کرنے کی ضرورت ہے اس وقت شاید اس کی حالت کو اتنی اچھی نظر نہیں آ رہی لیکن اس کا بھی دم جو ہے میرا سمجھتا ہوں کہ غنیمت ہے ان حالات میں ایک اور ویو ہے اس حویلی کا بہت شاندار اگر آپ یہ دیکھیں وہاں پر ایک آڈیٹوریم بن گیا ہے جس زمانے میں وہ بھی حویلی کا کمرہ ہوا کرتا ہوگا وہاں سے ہم ابھی انٹر ہوئے ہیں اور ہم آپ کو ایک کلاس روم بھی دکھاتے ہیں جو انہوں نے بنائے ہوئے ہیں یہ دیکھیے یہ اب بطور کلاس روم یہ جگہ استعمال ہوتی ہے اور یہ سامنے آرکیٹیکچر جو ہے کیسے کا ویسا ہی خیر نہیں ہے لیکن کافی حد تک اگر آپ کو یہاں پہ نقشوں نگار نظر آ رہے ہیں میرا تو یہ خیال ہے کہ شاید اس کی زبانی کا کچھ اس میں شاید اس کو پرزرو بھی کیا گیا بعد میں ان کو کچھ ان کی ریسٹوریشن وغیرہ بھی کی گئی ہے یہ اگر آپ دیکھیں نیچے سیڑھیاں جا رہی ہیں یہ تو غالباً کو طے خانہ ہے بڑا خوفناک قسم کا کنسوم میکن کمپیوٹر سینٹر لکھا ہوا ہے لیکن یہ نیچے کیا ہے جی بیسمنٹ ہے بیسمنٹ دیکھی جا سکتی ہے آؤ جی ایسے ہی آ جاؤ بیسمنٹ بہت ہی غریب ہے اچھا یہ فنکشنل ہے بیسمنٹ جی اس میں بھی کلاس روم بنا ہوا ہے جی
کمال کی یہ بیسمنٹ اگر آپ دیکھتے ہیں خانہ زمانے کا اور یہ کہا رہے ہیں کہ یہاں سروم جو ہے وہ شاہی کے لیے جاتی ہے جو بند ہو گئی کافی ٹھنڈا رہے گا لیکن اگر اس کو کھولیں گے تو ابھی بھی دیوار اندر سے کھولیں گے تو پھر رستہ میں مل جائے گا. واہ کمال ہے. امیزنگ. بہت اندر ہے یہ بھی کمرے ہیں پرانے میں کلاس روم ہونے میں اور ابھی جو جگہ جب آپ جا رہے ہیں یہ شاہی عمارت ہے اگر آپ دیکھیں تو یہاں سے یہ پانی کا سسٹم تھا اور یہ شاہی عمارت ہے. باہر جو کھڑکی کھلتی ہے اور یہ بالکل میرا خیال اسی زمانے کا ہے جو کہ پرزرو ہو گیا کسی طریقے سے اور بہت ہی تاریخی ایک چیز ہے. اس کا جو آرکیٹیکچر ہے وہ بالکل دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے. اچھا یہ چینجنگ روم ہے جو زمانے کا. یہ غالباً حصہ جو ہے ابھی تک شاید کلاس روم میں استعمال نہیں ہوتا.